شرط یہ ہے کہ ہم بیدار ہو جائیں، ہم بیدار ہوتے ہیں تبھی بیداری کے مفہوم میں بیدار نہیں ہوتے. ان آنکھوں کا بیدار ہونا بیداری نہیں ہے. بیدار وہ ہوتے ہیں کہ اگر یہ آنکھیں بند بھی ہوں تب بھی ان کی بینش برقرار ہے. یہی بینش، یہی بصیرت، یہی قوت بصارت یہ ظاہر سے باطن تک کا سفر طے کراتی ہے.